You're watching NTTV News, News Telangana Television. شہادت حضرت امام حسین کا پیغام ہے کہ صبح قیامت تک جب جب باطل سر اٹھائے گا تو پروانے شبیر کی شکل میں مسلمان باطل کا مقابلہ کرنے میدان عمل میں آئیں گے. اور اللہ رب العالمین واضح ارشاد فرماتا ہے، جس نے میرے حبیب کو چاہا وہ مجھ کو چاہا، اور اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ جس نے میری آل کو چاہا، حسین کو چاہا، وہ مجھ کو چاہا. آج عاشورہ کا یہ پیغام ہے کہ صبر و تحمل کے ساتھ موجودہ چیلنجز اور باطل کا مقابلہ کرنے کے لیے حضرت عالی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے پیغام کے پہ عمل کرتے ہوئے ہم دنیا میں سرخرو اور آخرت میں سرخرو ہو سکتے ہیں. امام عالی مقام کی وہ شخصیت ہے کہ روئے زمین پر ہر بندہ اللہ کی جنت کا محتاج و منتظر ہوتا ہے. ہر مومن و مسلمان اللہ کی جنت کی آرزو رکھتا ہے، اور امام حسین عالی مقام کی وہ شخصیت ہے جس کی منتظر اور جس کی آرزو جنت کرتی ہے، جنت کا اہم ستون ہے. آج اگر موجودہ حالات میں باطل کا مقابلہ کرنا ہے تو امام حسین کے بتائے ہوئے راستے پہ چلتے ہوئے، ان کے پروگرام کو عملی جامہ پہناتے ہوئے، مسلمانوں میں اتحاد پیدا کرتے ہوئے آج دنیا کے ہر کونے کونے میں مسلمان میدان کربلا کی اس شہادت اور شہادت کے پیغام پہ عمل کر کے ہی عزت کی زندگی گزار سکتا ہے. میں تمام مسلمانوں سے یہی پرخلوص اپیل کرتا ہوں کہ ہر سنگین حالات میں اتحاد کو برقرار رکھے، اپنے مقصد اور اچھڑنے پہ قائم رہے، اور امام حسین کے بتائے ہوئے راستے پہ اور ان کے پیغام پہ عمل کرے. شکریہ.